إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه أن سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں یہ حدیث موجود ہے کہ حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا، اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو اللہ تعالیٰ کے رب ہونے پر اور اسلام کے دین ہونے پر اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر اپنے دل کی گہرائی سے راضی ہو گیا۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی حلاوت کا ذکر کیا ہے، ایمان کے ذائقے کا ذکر کیا ہے کہ وہ شخص ایمان کا مزہ چکھ لیتا ہے، یا اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو اللہ تعالیٰ کے رب ہونے پر راضی ہو گیا، اسلام کے دین ہونے پر راضی ہو گیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اور نبی ہونے پر راضی ہو گیا۔ کوئی بھی مسلمان ان تین چیزوں کا انکار نہیں کرتا ہے۔ ہر وہ شخص جو کلمہ پڑھتا ہے، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے، وہ ان تین چیزوں کا اقرار یقیناً کرتا ہے، کوئی بھی انکار نہیں کرتا ہے۔ لیکن حقیقت میں ان تین چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مسلمان ان تین چیزوں پر یقین تو رکھتا ہے، زبان سے اقرار بھی کرتا ہے، دل سے بھی تصدیق کرتا ہے، لیکن ان تین باتوں کا مفہوم کیا ہے، ان کا مقصد کیا ہے، کس طرح سے اللہ تعالیٰ سے راضی ہونے کا مطلب کیا ہے، دین اسلام سے راضی ہونے کا معنی کیا ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہونے کا کیا مطلب، ان تین باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور یہی وہ تین باتیں ہیں جن کا سوال قبر میں ہر مسلمان سے ہوگا، من ربک، من دینک، من نبیک، تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور تمہارا نبی کون ہے۔ یہی وہ تین سوال ہیں جو قبر میں ہر صاحب ایمان سے، ہر مسلمان سے پوچھے جائیں گے۔ اس میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے رب ہونے پر راضی ہونا۔ اللہ تعالیٰ رب ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کو کیسے پہچانیں، اللہ تعالیٰ کی معرفت کیسے حاصل کریں، اللہ تعالیٰ کو رب کس طرح مانیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اسی میں لوگوں سے کوتاہیاں سرزد ہوتی ہیں۔ آپ سورہ اخلاص پڑھیں، ایک چھوٹی سی سورت ہے قرآن کریم کی، اور مجھے امید ہے یہاں جتنے لوگ موجود ہیں سب کو یاد ہوگی۔
سورہ اخلاص قل هو الله احد، اس سورت کا نام ہے سورہ اخلاص. اس سورت میں اللہ تعالیٰ کا تعارف بیان کیا گیا ہے. یوں تو قرآن کریم میں متعدد مقامات پر اللہ تعالیٰ کا تعارف موجود ہے، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا ذکر ہے اور متعدد صفات اس کی بیان کی گئی ہیں، لیکن اس سورت میں بڑی جامعیت کے ساتھ اور اختصار کے ساتھ اللہ رب العالمین کا تعارف پیش کیا گیا ہے. قل هو الله احد، آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. ہم جسے رب مانتے ہیں وہ ایک ہے، اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وہ اپنی ذات میں بھی اکیلا ہے، اپنی صفات میں بھی اکیلا ہے. اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ وہ ہے جو بے نیاز ہے. اللہ بے نیاز ہے، بے نیاز کا معنی ہے جسے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، جسے کسی چیز کی حاجت نہیں ہے، جو کسی کا محتاج نہیں ہے. رب وہ ہے جو کسی کا محتاج نہیں ہے. جو محتاج ہو وہ رب نہیں ہو سکتا. اس کو ذہن میں بٹھا لینا چاہیے کہ جو محتاج ہے، ضرورت مند ہے، وہ رب نہیں ہو سکتا. انسان ضرورت مند ہے، محتاج ہے کہیں کھانے کا، کہیں پینے کا، کہیں سانس لینے کا، کہیں دھوپ کا، کہیں بارش کا، کہیں سردی کا، کہیں گرمی کا، کہیں بیداری کا، کہیں نیند کا. دنیا کے جتنے معاملات ہیں ان کا محتاج ہے انسان. پیسے کا محتاج ہے، روزی کا محتاج ہے، بے شمار چیزوں کا محتاج ہے. ضرورت ہی ضرورت انسان کو گھیرے ہوئے ہے چاروں طرف سے. تو کوئی بھی انسان، کوئی بھی بشر رب نہیں ہو سکتا. یہ واضح ہے اس چھوٹی سی آیت میں. اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو. اور اللہ غنی ہے، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو نہ بھوک لگتی ہے نہ پیاس، نہ اسے سردی کی ضرورت ہے نہ گرمی کی، نہ اسے جاگنے کی اور نہ نیند کی، اسے اونگ بھی نہیں آتی ہے. وہ ہر وقت اپنے بندوں کی نگرانی کرتا ہے، ہر ایک کی سنتا ہے، ہر ایک کو دیکھتا ہے، ہر ایک کی خبر رکھتا ہے. تو وہ ہے رب اور وہی عبادت کا مستحق ہے. لم یلد ولم یولد، اگلی صفت یہ ہے، اگلی پہچان یہ ہے کہ وہ نہ تو کسی سے پیدا ہوا اور نہ کوئی اس سے پیدا ہوا. یعنی اللہ تعالیٰ کے ماں باپ نہیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کے اولاد نہیں ہیں. تو جس کے ماں باپ ہوں وہ رب نہیں ہو سکتا، جس کے اولاد ہو وہ رب نہیں ہو سکتا. تو رب وہ ہے، ہمارا معبود وہ ہے، ہم جس کے رب ہونے پر راضی ہیں وہ ہے جس کے ماں باپ نہیں ہیں، جس کے اولاد نہیں ہے، جس کے بیوی نہیں ہے. وہ ان تمام چیزوں سے پاک ہے اس کی ذات. تو یہ بڑا، بہت بڑا معیار ہے رب اور غیر رب میں. رب وہ ہے جس کے ماں باپ نہیں ہیں، جس کے اولاد نہیں ہیں، جس کے بیوی نہیں ہیں. اور ہر وہ شخص رب نہیں ہو سکتا جس کے ماں باپ ہیں، جس کے بیوی ہے، جس کے بچے ہیں، وہ رب نہیں ہو سکتا. ولم یکن له کفوا احد، اور اس کے برابر کوئی نہیں ہے، اس کے برابر کوئی نہیں ہے، اس جیسا اس کا ہمسر کوئی نہیں ہے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اللہ تعالیٰ کی مثل کوئی چیز نہیں ہے اور وہ سننے والا بھی ہے اور دیکھنے والا بھی. تو یہ اللہ رب العالمین کا تعارف ہے سورہ اخلاص میں کہ وہ ہے رب جو اکیلا ہے، جو کسی کا محتاج نہیں ہے، جس کے ماں باپ اور اولاد نہیں ہے، اور جس کے برابر کوئی نہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا تعارف ہے سورہ اخلاص میں. وہ ہے رب جس کے رب ہونے پر ہم سب کو راضی ہونا ہے. اور وہی آدمی ایمان کا مزہ چکھے گا جو اس رب سے راضی ہوگا کہ جو رب اکیلا ہے، جس کے کوئی اولاد نہیں، جس کے کوئی والدین نہیں، جس کا کوئی ہمسر نہیں.
جس کا کوئی برابر نہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى علی العرش یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ الا لہ الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں فرمایا کہ اللہ تو وہ ہے, تمہارا رب وہ ہے کہ جو جس نے سب آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا, چھ دن میں بنایا اور اس کے بعد وہ عرش پر مستوی ہوا, وہ رات سے دن کو اور دن سے رات کو نکالتا ہے, رات دن کے پیچھے چھپی ہوئی ہے, جیسے ہی دن جاتا ہے رات آتی ہے, رات جاتی ہے تو دن آتا ہے. یہ نظام اللہ نے بنایا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا نظام ہے جس میں کبھی کسی طرح کی کوئی کمی واقع نہیں ہوتی ہے. یہ چاند, یہ سورج, یہ ستارے سب اسی نے بنائے ہیں, جو سب اس کے حکم کے تابع ہیں. الا لہ الخلق والامر, جان لو اس بات کو کہ اس ساری کائنات کا خالق وہی ہے اور اسی کا امر اس کائنات میں چلتا ہے. وہ ہے رب کہ جو چاند کا رب ہے, ستاروں کا رب ہے, سورج کا رب ہے, آسمان و زمین کا رب ہے, سب کا خالق اور مالک ہے. وہ ہے رب جس کے رب ہونے پر راضی ہونے سے ایمان کا مزہ اور حلاوت آئے گی. وہ ہے رب جس نے اس ساری کائنات کو بنایا ہے اور ساری کائنات میں اسی کا حکم چلتا ہے. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کون ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ اس نے اس کائنات کو بنایا؟ کون ہے جو یہ کہے کہ سورج کو بنایا, چاند کو بنایا, ستاروں کو بنایا اور اس کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے؟ کون ہے؟ کوئی نہیں ہے. یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے جس میں رتی برابر کمی نہیں ہوتی ہے. ہم لوگ گھڑیاں بناتے ہیں, گھڑی سیٹ کرتے ہیں, کبھی نہ کبھی ایک دو منٹ کا فرق ہو جاتا ہے, آگے پیچھے ہو جاتی ہے, بھائی گھڑی آگے ہو گئی, گھڑی پیچھے ہو گئی ہے, رات دن کا یہ مشغلہ ہے. مجھے آنے میں دیر ہو گئی ہے, میں پہلے پہنچ گیا ہوں, یہ ٹرین لیٹ ہو گئی ہے, یہ ہوائی جہاز لیٹ ہو گیا ہے, یہ رات دن کے ہمارے مشاغل ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کا نظام اتنا مستحکم ہے کہ اس کے نظام میں کہیں رتی کا فرق نہیں آتا. آج کے دن اور آج ہی کی تاریخ میں 100 سال کے بعد سورج جتنے بجے نکلنا ہے اتنے بجے نکلے گا, جتنے بجے ڈوبنا ہے اتنے بجے ڈوبے گا, چاند کو جس وقت جس تاریخ میں نکلنا ہے نکلے گا, جب اسے غروب ہونا ہے غروب ہوگا, آج کے دن جس ٹائم زوال ہونا ہے اب سے 50 سال کے بعد یا اب سے 50 سال پہلے یا 100 سال پہلے اسی وقت زوال ہوا. یعنی سورج بیچ آسمان سے تھوڑا سا کھسکا, اسی کو زوال کہتے ہیں. تو یہ اللہ کا نظام ہے جس میں رتی برابر کمی بیشی نہیں ہوتی ہے, اس لیے وہ رب ہے, وہی رب ہے اور اسی لیے وہی عبادت کا مستحق ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر فرمایا, ایک جگہ فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو, ساری انسانیت کو خطاب ہے, اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو, اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور تم سے پہلوں کو بھی پیدا کیا ہے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. الذی جعل لکم الارض فراشا, جس نے اس زمین کو فرش بنایا ہے, والسماء بناء, اور آسمان کو چھت بنایا ہے, وانزل من السماء ماء, اور جو آسمان سے پانی برساتا ہے, اور جو اسی بارش کے ذریعے پھل پیدا کرتا ہے تمہارے رزق اور روزی کے لیے. تو اس رب کی عبادت کرو جس نے آسمان بنایا, جس نے تمہیں بنایا, تم سے پہلوں کو بنایا, اور اس زمین کو بنایا تمہارے لیے بچھونا, اور آسمان کو چھت بنایا, اس رب کی عبادت کرو. تو اللہ رب العالمین وہ ہے جو اس تمام کائنات کا خالق اور مالک ہے, اسی لیے وہ عبادت کا مستحق ہے. ہر طرح کی عبادت اسی کی جائے گی, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہوگی. عبادات کی مختلف صورتیں ہیں,
مختلف شکلیں ہیں، ان میں ایک شکل ہے دعا، پکارنا. دعا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کا مغز کہا ہے، الدعاء مخ العبادہ، اور ایک حدیث میں الدعاء هو العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، اور دوسری حدیث میں ہے دعا ہی عبادت ہے. تو دعا میں کس کو پکارا جائے؟ اللہ رب العالمین کو پکارا جائے. اللہ نے فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. تمہارا پروردگار تم سے کہتا ہے، وقال ربکم ادعونی، تمہارے رب نے تم سے کہا، کیا کہا؟ ادعونی استجب لکم، مجھے ہی پکارو، میں تمہاری پکار کو، تمہاری دعا کو قبول کرتا ہوں. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، جو بھی میری عبادت سے تکبر کرے گا، میری عبادت سے روگردانی کرے گا، سرتابی کرے گا، منہ موڑے گا، سیدخلون جہنم داخرین، ان قریب وہ ذلیل ہو کر جہنم میں ڈالا جائے گا. اس آیت میں دعا کو عبادت کہا گیا ہے. پہلے کہا ادعونی استجب لکم، مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. اس کے بعد فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلی، میری عبادت سے جو آدمی منہ موڑے گا، تکبر کرے گا، اس کا ٹھکانہ ذلت کے ساتھ جہنم میں داخلہ ہے، جہنم میں جائے گا. تو دعا اللہ رب العالمین ہی سے کی جائے، دعا کسی سے نہ کی جائے. وہ رب ہے. رب سے راضی ہونے کا معنی کیا ہے؟ رب سے راضی ہونے کا معنی یہ ہے کہ تمام عبادات اسی کے لیے خاص ہو اور اسی سے دعا کی جائے، تمام حاجات اور ضرورتیں اسی کے سامنے رکھی جائیں، اسی کو پکارا جائے. اسی طرح خوف، ڈر، خشیت اللہ کے علاوہ کسی کی نہیں ہونی چاہیے. اللہ کے رب ہونے پر راضی ہونے کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ خوف اور ڈر اللہ کے علاوہ کسی کا نہیں ہونا چاہیے. اللہ نے فرمایا فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین، اگر تم واقعی مومن ہو، اگر تم واقعی مومن ہو تو میرے علاوہ کسی سے نہ ڈرو. ایک مومن، ایک مسلمان کسی بھی وقت، کنہیں حالات میں ہو، اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ دنیا میں کسی سے نہیں ڈرتا. جو صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے وہ دنیا میں پھر کسی سے نہیں ڈرتا. آج تو مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ جانوروں سے ڈرتے ہیں، بلی سے ڈرتے ہیں، کتے سے ڈرتے ہیں، اور پتہ نہیں کن کن چیزوں سے ڈرتے ہیں. پرچھائی سے ڈر جاتے ہیں لوگ، قبروں سے ڈر جاتے ہیں لوگ. قبروں کے سامنے سے گزرتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ اگر یہاں سے ایسا ویسا ہو گیا تو کہیں یہ ادھر ادھر نہ کر، فلاں قبر والے نے فلاں گاڑی کو پلٹ دیا، فلاں ٹرین کو الٹ دیا، فلاں کو یہ کر دیا، فلاں کو یہ کر دیا، تو قبروں سے ڈر رہے ہیں. مٹی کے ڈھیر سے لوگ ڈر رہے ہیں، پتھروں سے ڈر رہے ہیں، جانوروں سے ڈر رہے ہیں، اور اللہ فرماتا ہے فلا تخافوہم وخافوہم، اگر تم مومن ہو تو میرے علاوہ کسی سے نہیں ڈرو گے. تو جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ پھر کسی سے نہیں ڈرتا. جسے اللہ تعالیٰ کے رب ہونے پر جو راضی ہو گیا، اس نے ایمان کا مزہ چکھ لیا، اور ایمان کا مزہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی سے نہ ڈرا جائے. اسی طرح امیدیں ہم دنیا میں لوگوں سے بہت ساری لگاتے ہیں، تو لوگوں سے امیدیں لگانے کے بجائے اللہ سے امید لگانی چاہیے. تمام تر امیدوں کا مرکز اللہ رب العالمین کو سمجھنا چاہیے. یہ ہے اللہ کے رب ہونے پر راضی ہونے کا معنی. اللہ نے فرمایا قرآن مجید میں وَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، جو اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہے، اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، قیامت کے دن اللہ کا دیدار ہوگا، اللہ سے ملاقات ہوگی، جو اس پر یقین رکھتا ہے، فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، بس اسے چاہیے کہ وہ نیک اعمال انجام دے، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عبادت کرے، نیک کام کرے. ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے.
اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اللہ کا ساجی نہ بنائے۔ تو یہ ہے فضیلت اس آدمی کی کہ وَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، کہ جو اللہ سے ملاقات کا متمنی ہے، اللہ سے ملاقات کا کی امید رکھتا ہے، تو امیدیں ساری کی ساری اللہ تعالیٰ سے متعلق ہونی چاہیے۔ اللہ سے امید رکھنی چاہیے بندے کو کہ وہی میرا کارساز ہے، وہی مجھے دینے والا ہے، وہی میری روزی میں برکت دینے والا ہے، اور اسی سے میں اچھی امیدیں رکھتا ہوں۔ اسی طرح توکل، بھروسہ، یقین یہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو تو اللہ ہی پر بھروسہ رکھو، اگر تم مومن ہو تو اللہ ہی پر بھروسہ رکھو۔ ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، جو شخص اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے، جو شخص اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ اللہ پر توکل اور بھروسہ، اگر یہ عقیدہ صحیح ہے ہمارا تو ہم اللہ کے رب ہونے پر راضی ہیں۔ اللہ کے رب ہونے پر راضی ہونے کا معنی ہے کہ اللہ پر مکمل بھروسہ رکھا جائے، مکمل توکل کیا جائے۔ لیکن آج ہم اپنا جائزہ لیں، اپنے حالات کا محاسبہ کریں کہ ہم کس کس پر بھروسہ کرتے ہیں۔ کسی آدمی کو پیسے پر بھروسہ کہ پیسہ سب کچھ ہے، پیسے ہی سے میں سب کچھ کر سکتا ہوں، میرے پاس پیسہ ہے تو دنیا میری ہے، یہ بہت کمزور خیال ہے، بہت کمزور خیال ہے۔ کوئی چیز کچھ نہیں ہے، کسی کی کوئی حقیقت نہیں، تھوڑی دیر کے لیے کچھ چیزوں سے راحت مل سکتی ہے لیکن ہمیشگی نہیں، ہمیشگی نہیں ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے آدمی خوش ہو جائے لیکن پھر معاملہ پلٹ جائے گا۔ اس لیے مکمل پختہ بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے۔ کوئی آدمی اپنی طاقت پر بھروسہ کرتا ہے، کوئی اپنے اقتدار پر بھروسہ کرتا ہے، کوئی اپنی چودراہٹ پر بھروسہ کرتا ہے، سرداری پر بھروسہ کرتا ہے، نہیں، یہ کوئی چیز کی کوئی حقیقت نہیں۔ صرف اور صرف مومن اگر ہے اللہ پر بھروسہ کرے گا، اور کنی حالات میں، کیسے ہی حالات ہوں، آج سے 1400 برس پہلے کے حالات ہوں یا آج کے حالات ہوں یا ابھی اس درمیان میں گزرے ہوئے حالات ہوں، ہر وقت اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنے والا مومن کامیاب ہوتا ہے۔ ہر دور میں اللہ پر بھروسہ رکھنے والے ہی کامران ہوتے ہیں، وہی فتح یاب ہوتے ہیں۔ صحابہ اکرام نے اس عقیدے کو پختگی کے ساتھ پکڑا تو اللہ نے ان کو کامیابی دی، تھوڑے ہونے کے باوجود زیادہ لوگوں پر کامیابی دی، کم ہونے کے باوجود زیادہ لوگوں پر فتح یاب کیا۔ تاریخ اور حدیث کی کتابوں میں واقعات بھرے ہوئے ہیں۔ یہ واقعات کس لیے ہیں؟ اس لیے کہ ہم پڑھیں اور ان سے سبق حاصل کریں، علم حاصل کریں، اور انہی واقعات کی روشنی میں ہم بھی زندگی گزاریں۔ تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ، آج میرے بھائیو جن حالات میں ہم ہیں اور جن حالات سے دوچار ہیں، ان حالات میں اس اپنے عقیدے کو پختہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے تمام مسائل کا حل ہمارے دین کے اندر موجود ہے، اللہ کی کتاب میں موجود ہے۔ اللہ کو رب کس طرح ہم مانیں، جس طرح اللہ کی کتاب میں بتایا گیا ہے اس طرح مانیں گے تو ہمارے مسائل کا حل ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رب ہونے پر راضی ہونا، جس طرح بتایا گیا ہے کتاب و سنت میں اس طرح راضی ہوں گے تو ہمارے مسائل کا حل ہے۔ دنیا کے سارے لوگوں سے امیدیں ہٹا کر صرف اللہ کی طرف اگر ہم متوجہ ہو جائیں تو ہمارے مسائل کا حل ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہی کہا تھا، سارے معبودان باطلہ کو دیکھ لیا اور سب کی طرف متوجہ ہو کر دیکھ لیا، جب دیکھا کہ کوئی رب نہیں ہے، نہ چاند رب ہے، نہ سورج رب ہے، نہ ستارے رب ہیں، نہ یہ کائنات رب ہے، کوئی رب نہیں ہے، کہا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں سارے جہان کی طرف سے، تمام لوگوں کی طرف سے اپنی توجہ ہٹا کر صرف اور صرف اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں۔ کون اللہ جو اس زمین و آسمان کا خالق اور مالک ہے،
جس نے زمین و آسمان کی تخلیق کی ہے، میں اس کی طرف متوجہ ہوتا ہوں۔ تو میرے بھائیو، اللہ پر بھروسہ، اللہ پر توکل، یہ اللہ کے رب ہونے پر راضی ہونے کا معنی ہے۔ جو آدمی اللہ پہ بھروسہ نہیں رکھتا، وہ اللہ کے رب ہونے پر راضی نہیں ہے، زبان سے کتنا ہی کہہ لے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اسی طرح شوق اور خضوع، خشیت، انکساری، عاجزی، یہ ہر بندے کے اندر ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں، انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین۔ اللہ نے فرمایا یہ نیک لوگ کاموں کی طرف جلدی کرتے ہیں، نیک کاموں کی طرف جلدی کرتے ہیں لوگ۔ اللہ نے اپنے خاص بندوں کی صفت بیان کی ہے، اپنے سے ڈرنے والوں کی صفت بیان کی ہے، خشوع رکھنے والوں کی صفت بیان کی ہے کہ یہ نیک کاموں میں سبقت کرتے ہیں، نیک کام جلدی انجام دیتے ہیں، اور ہمیں اللہ پر اور خوف سے پکارتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو خوف سے اور رغبت کے ساتھ پکارتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کو جب پکارتے ہیں تو رغبت بھی ہوتی ہے اللہ کی طرف، اور خوف بھی ہوتا ہے، امید بھی ہوتی ہے، اس جذبے کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہیں۔ اور ہمارے سامنے عاجزی کرنے والے تھے، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ رہتے ہیں۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وإذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما۔ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے وہ ہیں جو زمین پر اکڑ کر نہیں چلتے، بلکہ عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ رہتے ہیں، بندے بن کر رہتے ہیں، اللہ کے غلام بن کر رہتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہیں۔ تو اللہ کی طرف رجوع اور اللہ کی خشیت یہ دل میں ہو تو اللہ کے رب ہونے سے راضی ہونے کا یہ معنی ہے۔ اسی طرح اللہ کی طرف رجوع، اللہ رب العالمین کی جانب رجوع، وانیبوا الی ربکم واسلموا لہ۔ اللہ نے فرمایا کہ تم سب اپنے رب کی طرف جھک پڑو، تم سب اپنے رب کی طرف رجوع کرو، اور اس کی حکم برداری کرتے رہو، اس کی تابعداری کرتے رہو۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کے رب ہونے سے راضی ہونے کا معنی، اللہ کے رب ہونے سے راضی ہونے کا مطلب۔ استعانت، مدد طلب کرنا صرف اللہ تعالیٰ سے، کسی غیر سے نہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، قرآن کریم میں سورہ فاتحہ کے اندر یہ آیت ہے، ہر شخص نماز کی ہر رکعت میں پڑھتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ کیا معنی ہے اس کا؟ اے اللہ، میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں، تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ یعنی عبادت صرف اللہ کی، اور مدد صرف اللہ سے مانگی جائے، کسی غیر سے مدد طلب نہ کی جائے۔ مدد طلب کرنے کا ایک معنی اور بھی ہے جس کو سمجھ لینا چاہیے۔ آپ کہیں گے کہ صاحب، ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، یہ بھی تو مدد ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ فلاں آدمی کی مدد کرو، فلاں آدمی کا تعاون کرو، تو یہ پھر کیا ہوا؟ آپ کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی سے مدد نہیں ہے، اور آپ تو ہم سے کہہ رہے ہیں کہ تم مدد کرو۔ تو اللہ تعالیٰ سے مدد کا کیا معنی ہے؟ وہ امور، وہ کام جو ہمارے قبضۂ قدرت میں نہیں ہیں، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کے قبضۂ قدرت میں ہیں، ان میں اللہ سے مدد طلب کی جائے۔ یعنی زندگی ہے، روزی روٹی ہے، اولاد ہے، شفا ہے، ہر وہ چیز جو ہمارے قبضۂ قدرت سے باہر ہے، ان تمام امور میں صرف اللہ سے مدد مانگی جائے۔ اور جو جن کا اختیارات اللہ نے ہم کو دیا ہے، انسانوں کو جن چیزوں کا اختیار دیا ہے، ان چیزوں میں ہمیں حکم دیا ہے کہ تم ایک دوسرے کی مدد کرو۔ قرآن کریم میں کہا گیا تعاونوا علی البر والتقوی، نیک کاموں میں، بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کا ساتھ دو، ایک دوسرے کی مدد کرو۔ مثلا آپ مجھے پانی پلا سکتے ہیں، تو یہ آپ مجھے پانی پلائیے، میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا ہوں تو میں آپ کی مدد کروں۔
मैं आपका सामान उठाकर कहीं पहुंचा सकता हूं तो मैं आपका सामान उठाकर पहुंचा दूं, मैं आपको सहारा दे सकता हूं तो सहारा दे दूं, मैं आपको सड़क पार करा सकता हूं तो सड़क पार करा दूं, मैं किसी को खाना खिला सकता हूं तो खाना खिला दूं। ये बाहमी मदद जो है ये इंसानों के इख्तियार में अल्लाह ने दी है, इसका हुक्म दिया है। इस मदद को उस मदद से मिलाकर और सारे लोगों के लिए मदद के मामले को आम कर देना और कहना कि साहब हम तो अपनी औलाद से मदद मांगते हैं तो पीरों से ना मांगें, पीर तो हमारी औलाद से कहीं बड़े हैं, शहीद तो हमारी औलाद से कहीं बड़े दर्जे में हैं, तो हम उनसे मदद क्यों ना मांगें। तो ये खलत मलत करना है सही मामलात को। तो जिन चीज़ों में अल्लाह ने हमें इख्तियार दिया है उन चीज़ों में हमें एक दूसरे की मदद और तआवुन का हुक्म दिया है। और ये भी वाज़े समझ लें कि ये इख्तियारात जो हमें अल्लाह ने दिए हैं ये इन इख्तियारात का ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी से है, मरने के बाद नहीं है। किसी मैयत से आप कहें कि फला आदमी को आप पानी पिला दें, पिलाएगा? किसी मैयत से कहें कि फला आदमी का सामान उठा के वहाँ रख दें, करेगा? वो अभी दफनाया नहीं गया, अभी ऊपर ही है, नमाज जनाजा पढ़कर फारिग हुए हैं, आप कहें किसी मैयत से कोई करेगा कुछ? नहीं। मैयत तो मोहताज हो गई, इतनी मोहताज कि आपने उसे गुस्ल दिया, अभी थोड़ी देर पहले आपने गुस्ल दिया, उसका इस्तंजा कराया है, वो अपने इस्तंजे के लायक भी नहीं रहा। रूह निकलने के बाद, मैयत हो जाने के बाद, ज़िंदगी का ख़ात्मा हो जाने के बाद इंसान अब इतना मोहताज है कि खुद अपने हाथ से अपना इस्तंजा भी नहीं कर सकता है कि नहीं? नहलाने वाले लोग उसका इस्तंजा कराते हैं। तो जो इतना मोहताज हो उससे हम पानी मांगे, उससे रोज़ी मांगे, उससे औलाद मांगे, उससे शिफा मांगे, वो तो सुनता भी नहीं है, वो सुनता भी नहीं है हमारी। इन्नका ला तुस्मिउल मौता, अल्लाह ने फरमाया जो मौत जिस पर मौत वाक़ हो गई है वो सुनता नहीं। इन्नका ला तुस्मिउल मौता, मौत मैयत सुनता नहीं। तो इसलिए मेरे भाइयों अल्लाह ही से मदद मांगनी चाहिए। बीमारी है तो शिफा उसी से मांगें, औलाद नहीं है तो उसी से मांगें। तो तमाम वो उमूर जो अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में हैं इस कायनात में, उनमें सिर्फ अल्लाह को पुकारना चाहिए, अल्लाह ही से मदद मांगनी चाहिए। ये है अल्लाह ताला के रब होने से राज़ी होने का माना। रदीतु बिल्लाहि रब्बा ज़ा क़तामल ईमान, उस शख्स ने ईमान का मज़ा चख लिया कि जिसने ये कहा कि मैं अल्लाह के रब होने से राज़ी हूँ। वबिल इस्लाम दीना, और इस्लाम के दीन होने से राज़ी हूँ। वबी मोहम्मद रसूला, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने पर राज़ी हूँ। बाकी इंशाअल्लाह अल्लाह ने ज़िंदगी दी तो आइंदा जुमे को अकूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु।